اچھا سر میرا دوسرا کوششن آپ سے یہ ہے کہ سنی علماء سے میں نے سنے وہ یہ کہتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ڈیتھ جو ہے وہ منڈے کو ہوئی تھی اور ان کی تدفین وینسڈے کو ہوئی تھی تو ان تین دنوں میں کافی سارے صحابہ نے دور دور سے آ کر ان کا نماز جنازہ پڑھا تھا جبکہ شیع شیعہ علماء یہ کہتے ہیں کہ حضرت ابو بکر عمر اور عثمان نبی کے جنازے میں شامل نہیں ہو سکے تھے کیونکہ وہ سقیفہ چلے گئے تھے خلیفہ کی سلیکشن کے لیے تو اس میں کیا حقیقت ہے اور کسی بک سے آپ اس کا حوالہ دے سکتے ہیں کہ مطلب یہ تین خلاف نبی پاک کے جنازے میں شریک تھے حضرت ابو بکر عمر اور عثمان یہ کتاب, کتاب ہے الکتاب المصنف الحدیث والآثار ابن ابی شیبہ بخاری مسلم کا استاد جز نمبر سات چاردار جی التاج یہاں پہ آپ کو لے کے چلتے ہیں صفحہ نمبر صفحہ نمبر چار سو بتیس میں یہ صفحہ نمبر چار سو بتیس ہے اس میں اس کو زوم کر دیتے ہیں آخر صفحے میں یہ حدیث نمبر ہے حدیث نمبر ہے تین ہزار سات سو سات سو ابن نمیر عن حشام ابن عروہ عن عبی حشام ابن عروع اپنے والد عروع ابن زبیر سے روایت کرتے ہیں انہا ابا بکر و عمر کہ ابو بکر و عمر لم یشہدا دفن النبی صلی اللہ علیہ وآلہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تدفین میں یہ کوئی انہوں نے دیکھا ہی نہیں شریک نہیں ہوا کانا فی الانصار یہ دونوں انصار کے پاس گئے تھے فدفن قبل ان یرجع نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تدفین ہوئی ہے اس سے پہلے کہ واپس آ جاتے ہیں ان کی جو ہے کیا ہوا ان کی

بلى ابن النمير عن هشام ابن عروه عن ابيه ٹھیک ہے نا وہی سند بخاری میں یہ اور بخاری میں یہ سند بہت زیادہ ہے یہ مسلم میں بھی سند موجود ہے صحیح مسلم جی چاپ دار الفکر ولازہ فرمائیے صفہ نمبر 80 حدیث نمبر 226 حدثني حدثنا ابو بکر بن شیبہ حدثنا عبد الله بن نمير حدث عن هشام بن عروه عن ابيه هشام بن عروه ابيسه ان کے اپنے اپنے والد سے روایت کرتے ہیں

جز اول چاپ دار اسوا یہ کہ سفر نمبر ایک سو چھیاسی میں احتجاج الاثنی عشر من الصحابہ بارہ صحابہ جنہوں نے خطبے دیئے تھے ابو بکر عمر کے خلاف شروع میں انہوں نے کہا تھا کہ ابو بکر عمر کی, خلاف. کہ عمر کی خلافت باطل ہے اچھا یہاں پر آپ کی خدمت میں عرض کریں یہاں پر اسی باب میں حضرت زہرہ سلام اللہ علیہ وسلم لہتا ہے وخرجت فاطمت بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ, وسلم علیہ وآلہ وسلم الیہم فوقفت خلف الباب حضرت فاطمہ زہرہ سلام اللہ علیہ وآلہ وسلم اور مسجد دروازے کے پیچھے کڑی ہو گئی اور انہوں نے کہا ہاں یہ اس وقت کی بات ہے کہ ابو عمر ابھی ابوبک کے خلافت کے دوسرے تیسرے دن کی بات ہے کچھ صحابہ نے مخالفت کیا بہت سارے بارہ صحابہ انہوں نے خطبے دیے ابوبکر کو یاد دلایا ہے کہ آپ کا یہ حق نہیں بنتا کہ آپ آپ خلیفہ کہلائیں آپ سب نے بیعت کیا تھا غدیر خم میں آپ لوگ اہل بیت علیہ السلام کی اتباع کر امیر المومن علیہ السلام کی اطباع کریں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی عذر نہیں چھوڑا تو اس وقت صحابہ کے جب یہ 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 جو ہے یہ مسجد میں یہ باتیں ہوئی ہیں ابو بکر کی خلافت کے آغاز میں اور ابو بکر کو یہ کہہ رہے تھے کہ آپ خلیفہ نہ بنے تو اس وقت حضرت زہرا السلام آئیں دروازے کے پیچھے انہوں نے کہا انہوں نے صحابہ سے, خطا نے صحابہ سے خطاب کیا کہ آپ سے بدتر بدتر کسی قوم میں نہیں جانتی اچھا اللہ صلی اللہ علیہ علیہ وسلم وسلم بین تم تم لوگوں نے نے رسول پاک صلی اللہ کے کے جنازے کو ہمارے درمیان ایسے میدان میں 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 چھوڑ چلے گئے وَقطعتم امركم فیما اور اور آپس آپس جا کر تم نے میں سازش کی اور خلافت کو اپنے درمیان تم لوگوں ہماری انکار کر دیا ولم اور تم نے مسئلہ امامت و خلافت میں ہمارا کوئی حق تم نے اس کو اس کو حق کو نہیں پہچانا کہ لم تعلموا ما قال يوم غدير خم است گویا کہ اصلا پیغمبر گویا کہ اصلا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے غدیر خم میں کچھ بولا ہی نہیں تھا اور اپ لوگ غدیر خم میں نہیں تھے والله لقد عقد له يومئذ الولاء ليقطع منكم بذلك منها الرجام الله کی قسم اس دن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے امامت امیر المومنین علیہ السلام کو دیا تھا تاکہ آپ لوگوں کی امیدیں امامت سے کٹ جائیں اور آپ لوگ امامت سنبھالنے حکومت سنبھالنے سے نا امید ہو جائیں قطعتم الاسباب بینکم وبین نبیکم لیکن تم لوگوں نے اپنا رشتہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کاٹ دیا حسیب البین اور اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کے درمیان حساب لے گا دنیا میں بھی اور آخرات میں تو اس میں بھی ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ شہادت دیا کہ ان لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جنازہ وہاں پہ چھوڑ کے چلے گئے تھے اور مزید بھائی سر تو یہ کیا یہ بات صحیح ہے کہ نبی علیہ السلام کی وفات کے تین دن کے بعد ان کی تدفین ہوئی تھی یہ بات صحیح ہے یا غلط ہے ابھی وہ تدفین کتنے دن بعد ہوئی ہے میرے ذہن میں نہیں ہے تو اسی دن ہوئی اگلے دن ہوئی ابھی اچھا. میرے ذہن میں نہیں ہے اچھا. اچھا, ضروری نہیں ہے یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ اگر اسی دن ہوئی ہے تو یہ لوگ جنازے میں نہیں تھے اگر اگلے دن ہے تو یہ جنازے کیونکہ یہ لوگ جا سکتے ہیں نا کیونکہ حدیث کی صنعت تو صحیح ہے بشرتے بخاری مسلم جو میں نے حدیث آپ کو دکھائی جی کہ یہ جی مثلاً دوبارہ گئے تھے جی انسار جی کے پاس تیسری جی دفعہ گئے جو جن کو حکومت ملتی ہے تو وہ لوگوں سے بہت ملتے ہیں میٹنگ رکھتے ہیں نا جی, جی جی تو ہاں جی اچھا اچھا ٹھیک ہے سر تھینک یو سر سر, سر, دوسروں کو دے سر ایک چھوٹی سی ایک بک کے حوالہ جی لینا تھا آپ سے کوشچن میرے یہی دو تھے سر یہ ایک یوٹیوبر ہے مہربان علی کے نام سے وہ مولالی علیہ السلام کے اقوال اور ان کی جو حکمت کی باتیں ہیں نا وہ شیئر کرتا رہتا ہے تو میں بیسیکلی سائنس کا سٹوڈنٹ بھی ہوں تو سائیکالوجی میں جو لیٹس ریسرچز ہو رہی ہیں تو اس طرح سے ملتے جلتے ایک اقوال انہوں نے مولالی علیہ السلام کے کیے تھے لیکن وہ کسی کتاب کا حوالہ نہیں دیتے تو کیا آپ کوئی ایسی بک ریکمینڈ کر سکتے ہیں جس میں مولالی علیہ السلام نے مطلب اس طرح اسٹرانومی یا سائیکالوجی سے ریلیٹڈ یقین نہ تو اس طرح اگر کوئی شخص آپ کو انٹرنیٹ پہ کوئی کوئی حوالہ بھی نہیں دیتا وہ صرف ترجمہ لکھتا ہے تو آپ جو نا میں نہیں کہتا کہ وہ غلط کہہ رہا ہے میں کہتا ہوں جب تک جی وہ آپ کتاب کا حوالہ نہ دیکھیں تو آپ ان چیزوں پہ اعتبار نہ کریں جہاں تک امیر علمین علیہ کے اقوال ہیں دیکھیں کتاب تحف جی تحف العقول میں ان کے مواعظ موجود ہیں علامہ ماشاء اللہ بڑا سیکشن ہے امیر علیہ السلام کے کلمات وہاں پہ دیکھ لیں بہت نورانی کلمات بہت ہیں وہاں کا اوکے اچھا سر یہ شیوں کی کتاب ہے جی سر شیوں کی کتاب اچھا اچھا سر حسن سر بہت بہت شکریہ آپ کا اتنا ٹائم دینے کا آپ سے بات کر کے عمیر بات کر رہا ہوں فورٹ آباس انڈیا کے بارڈر سے بات کر رہا ہوں پاکستان اور انڈیا کا یہ ساتھ ہی بارڈر ہے سر پہلے تو مجھے بڑی خوشی ہوئی آپ سے میری بات ہوئی میں مشکور ہوں آپ کا آپ نے میری اللہ آپ کو عزت دے آپ کو سلامتیاں دے اور اللہ تعالیٰ آپ پہ اپنی رحمت نازل فرمائے mm -hmm. اور mm -hmm. سر میں بیسیکلی جو میرا گھرانے کا تعلق ہے وہ ایک مطلب اہل دیس اور دیوبند سے ہے mm -hmm. لیکن میری جو محبت ہے وہ بچپن سے اہل بیت السلام سے mm -hmm. اللہ تعالیٰ mm -hmm. مجھے اس پہ استقامت دے ساری زندگی قائم رہوں आ, اور اسی پہ اسی عقیدے پہ اللہ مجھے اپنے پاس بلائے میں سر نا مطلب ہم نے جو بچپن سے باتیں سنی ہیں میں آپ ایک تو میں معذرت چاہوں گا میرے پاس نا تقریباً بارہ سوال ہیں چھوٹے چھوٹے سے اور یہ میرے بھی ہیں اور میرے دوستوں کے بھی ہیں کچھ لوگ شیعہ مطلب کے قریب آگے ہیں مطلب وہ بات نہیں کرتے سیدھی طرح آگے آگے Hmm. تو وہ میرے دوستوں کو بھی کچھ حدیثیں تھیں ہمیں پریشان کیا انہوں نے مطلب ایک حضرت سودا کے بارے میں تھی حدیث پڑھی اور ایک وہ جب ہم نے آگ والی حدیثیں پڑھی دروازہ گرایا تو hmm. اس طرح سے جو بی بی, بی, بی کے دروازے پہ تو hmm. یہ والی باتوں نے ہمیں بڑی تکلیف دی ہم آئے hmm. ہیں یہاں پہ آپ کے پاس اپنی اصلاح کے لیے اور hmm. اپنے آپ کو صراط و مستقیم پہ لانے کے لیے اور علی علیہ السلام کی راستے پہ لانے کے لیے کہ جو اور سراط اللہ زین امتا علیہم والے راستے پہ